अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में जो 10th क्लास के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो इस्लामियात लाजमी है, चाहे वो साइंस के बच्चे हैं, आर्ट्स के बच्चे हैं, तमाम पंजाब बोर्ड्स के, जिनमें लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, बहावलपुर, मुल्तान, साहिवाल, सरगोदा और जितने भी गुजरांवाला, डीजी खान, जितने भी पंजाब के बोर्ड हैं, तमाम बोर्ड के स्टूडेंट जो हैं इस गैस से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो गैस जो है वो शेयर करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि पेपर जो है वो किस तरह आता है इस्लामियात लाजमी का। सबसे पहले 10 नंबर की एमसीक्यूज़ होती हैं क्वेश्चन नंबर 1 में। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन का पार्ट होता है, जिसमें क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 जो है इसमें शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, और दोनों पार्ट में 9 क्वेश्चन होते हैं, जिनमें से 6 जो है आप लोगों ने अटैम्प्ट करने होते हैं। टोटल 12 नंबर का एक क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन नंबर 2 भी 12 नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 भी 12 नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन। तो इस तरह ये 12 और 12 24 मतलब 24 नंबर हो जाते हैं 10 नंबर एमसीक्यूज़ के। तो टोटल 34। उसके बाद हिस्सा दोम जो है, हिस्सा दोम में जो है सबसे पहले जो है जो तर्जमा आता है आयात का, तो ये 3 तर्जमे होते हैं, जिनमें से 2 करने होते हैं। 3 नंबर का एक तर्जमा होता है, तो टोटल 6 नंबर जो हैं इसके होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो होता है आप लोगों का हदीस शरीफ का। तो इसमें जो हदीस का तर्जमा होता है 2 नंबर का होता है, तशरीह जो होती है 3 नंबर की होती है। टोटल 5 नंबर जो हैं आपके हो गए। तो 5 नंबर का हदीस का क्वेश्चन होता है, और साथ 5 नंबर का 2 में से 1 क्वेश्चन करना होता है मौज़ूआती मुताला में से, लॉन्ग क्वेश्चन। तो ये आप लोगों का टोटल सिलेबस है 50 नंबर का। तो अब गेस्ट की जानिब हम मूव करते हैं। तो सबसे पहले जो दोनों पार्ट्स हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चंस के, एमसीक्यूज़ के लिए आप 10 या 5 ईयर जो है वो कर लीजिएगा। उसमें रिपीटेड जो एमसीक्यूज़ होंगी या बस वो पढ़ लीजिएगा, इंशाल्लाह एमसीक्यू जो है सारी उधर से आ जाएगी। अब मैंने लिखें और तर्जमा दोनों क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन में दिए हुए होते हैं। तो सबसे पहले वही क्वेश्चन है, मैंने लिखें तो अरबी में मिस्टेक ना हो जाए, तो आप लोगों को ऐसे ही नज़र दुरा लें। पहला जो है, कदूरा आइनहुम युवल्लून अल अदबार लम ततव्वाहा अलक्वाफिरा अदैतुम वातरन तुलकूना बुरादाउन। और उसके बाद जो है, कद याइसु तालैना जौफन मस्तूरन जलाबीबे। और उसके बाद है, अमसिक बर्रा अलमरजफूना कौलन सदीदन अहबता रा रियायत ही औरत। और आखिरी है एन से ये बंद रहा है, तो थोड़ा ये मतलब डल है, तो यहाँ पर जो मेरे पास ओरिजिनल फाइल है उधर भी डल है, तो ये आप देख लीजिएगा। इसके ज़ेर ज़बर जो है मैं नहीं पढ़ना चाहता, गलत ना हो जाए। उसके बाद तर्जमा कीजिए। ये कुछ छोटे छोटे आयात हैं तर्जमे वाले। वकफ़ल्लाहुल मोमिनीन अल क़िताला खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियात अल ऊला। तो बाकी जो हैं आपको नज़र आ रहे हैं, जो नज़र नहीं आ रहे वो मैं आपको थोड़ा पढ़ के बता रहा हूँ, तो आप लोग जो हैं इनको देख लीजिएगा। मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिनकल बैनि फी जौफिही वकान अल्लाहु कौलन मकान अल्लाहु कविय्यन अज़ीज़ा इन्ना अरसलनाका शाहिदम व बशीरम व नज़ीरा इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़सितीन। तो ये आप लोगों के जो हैं ये तर्जमे हैं। उसके बाद मुख्तसर सवाल, मतलब ये तर्जमे और मैनी जो हैं ये शॉर्ट क्वेश्चन के बीच में ही आते हैं। और मुख्तसर सवाल जो हैं, मुख्तसर सवाल में सबसे पहले सूरत अज़ाब में हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में जो बातें बयान की गई हैं इनकी वजाहत कीजिए। नेक्स्ट है, रोज़ेदार के लिए कितनी खुशियाँ हैं। सूरत अल मुम्तहिना में दुश्मनान हक़ किन बातों के सबब इन्हें दोस्त और राजदार बनाने से मना किया गया है। शुक्र के मैनी और मफहूम लिखें। खावंद के 2 फ़राइज़ लिखें। बीमार को कौन सा हक़ दिया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमार को क्या हकूक़ दिए हैं। जहाद में रुकावट डालने वालों के बारे में
کیا فرمایا گیا ہے؟ سورۃ الاحزاب میں منہ بولے بیٹوں کے بارے میں کیا ہدایات کی گئی ہیں؟ تو یہ آپ لوگوں کا پہلا پیج۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج میں ہے سورۃ الممتحنہ میں ہجرت کر کے آنے والی عورتوں کے متعلق کیا حکم ہے؟ جماعت کے ساتھ نماز میں شریک ہونے کے 2 آداب لکھیں، طہارت کے بارے میں حدیث اور ترجمہ لکھیں، شکر کی تعریف کریں، اولاد کے 2 حقوق لکھیں، جہاد بالمال کا کیا مطلب ہے؟ سورۃ الاحزاب میں کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو کن احکام آداب کی تلقین فرمائی؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود السلام کی کیا اہمیت ہے؟ شکر کے طریقے لکھیں، ختم نبوت کے حوالے سے آیت کا ترجمہ لکھیں، غسل کا طریقہ لکھیں، جہاد اکبر کیا ہے اور ہجرت کرنے والوں کو کیا اجر و ثواب ملے گا؟ سورۃ الممتحنہ کی روشنی میں اہل ایمان کا دشمن کافروں کے ساتھ کیا رویہ رکھنا چاہیے؟ حج کے دوران کن باتوں کا اہتمام ضروری ہے؟ روزے کے فوائد لکھیں اور ہجرت سے کیا مراد ہے؟ بیوی کے 2 فرائض لکھیں، قرض کے معاملے میں ضامن کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ہجرت کر کے آنے والی مومن عورتوں کے بارے میں کیا ارشاد ہوا ہے؟ نعم العبد کا معنی لکھیں اور یا پھر اس سے کیا مراد ہے؟ سورۃ احزاب میں طلاق کا کیا خاص حکم بیان ہوا ہے؟ سورۃ الاحزاب میں قیامت کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے؟ سورۃ الاحزاب میں حضرت ابراہیم کے کس اسوہ حسنہ کی پیروی کا حکم دیا گیا ہے؟ روزہ دار کے لیے کون سی 2 خوشیاں ہیں؟ غزوہ احزاب کے دوران آزمائش کی گھڑی میں اہل ایمان اور منافقین کا کیا طرز عمل تھا؟ سورۃ الممتحنہ کی روشنی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مومن عورتوں سے کن باتوں پر بیعت لینے کے لیے کہا گیا؟ نماز جمعہ کے خطبے کے 2 آداب لکھیں، بعد جماعت نماز کے 2 آداب لکھیں۔ سورۃ الاحزاب میں مسلمان عورتوں کو پردے کے سلسلے میں کیا ہدایات دی گئی ہیں؟ سورۃ الاحزاب میں مسلمان مردوں اور عورتوں کو کیا اوصاف بیان کیے گئے ہیں؟ وضو کے فرائض لکھیں، جہاد کی اقسام لکھیں، دین اسلام میں نماز کی کیا اہمیت ہے؟ خاوند کے 2 حقوق لکھیں، غلاموں کے بارے میں خطبہ حجۃ الوداع میں کیا بیان ہوا ہے؟ طہارت کے معنی لکھیں۔ سورۃ الاحزاب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کن 2 باتوں کی تلقین کی گئی؟ سورۃ الاحزاب کی روشنی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا صفات جو ہیں وہ بیان کی گئی ہیں؟ قتل عمد اور قتل غیر عمد کی کیا سزا ہے؟ صبر کا مفہوم لکھیں۔ حج کے دوران کن باتوں کا اہتمام جو ہے ضروری ہے؟ یتیم کے 2 حقوق لکھیں، ہمسائے کے حقوق کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان لکھیں۔ جب اہل کفر مسلمان پر غلبہ پا لیتے ہیں تو ان کا اہل ایمان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے؟ ہجرت کے کیا انعامات ہیں؟ صبر و شکر کس چیز کی دلیل ہے؟ سورۃ الاحزاب میں ازواج نبی کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو کن 2 باتوں میں سے ایک کو اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جب اہل کفر کو مسلمانوں پر غلبہ پا لیتے ہیں، یہ رپیٹ ہو رہا ہے۔ صبر کی 2 فعل لکھیں، والدین کے 2 حقوق لکھیں، اہل ایمان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے بارے میں کیا آداب سکھائے گئے ہیں اور حج کن لوگوں پر فرض ہے؟ تو یہ آپ لوگوں کے شارٹ کویسچن ہیں۔ اس کے بعد آیات کی جانب ہم موو کرتے ہیں۔ تو یہ قرآن آیات جو 2 آتی ہیں تو یہ آپ لوگ دیکھ لیجئے گا۔ یہ ترتیب کے لحاظ سے جو ترتیب دی ہوئی ہے اسی ترتیب کے لحاظ سے یہ امپورٹنٹ ہے، جو فرسٹ نمبر پہ ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، پھر اس طرح سو آن آگے مطلب جہاں سے شروع ہو رہی ہے اور جہاں پر حدیث آیت ختم ہو رہی ہے تو وہاں تک تعملون بصیر، اور الممتحنہ کی یہ 3ری آیت ہے۔ تو اس طرح یہ سارا مینشن کیا ہوا ہے، میں پڑھنا نہیں چاہتا وہی بات کہ کوئی مسٹیک نہ ہو جائے۔ تو یہ سارے جو ہیں امپورٹنٹ آیات ہیں، تو آپ لوگ جو ہیں ان کو دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد حدیث مبارکہ کی جانب موو کرتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں جو ہے سب سے امپورٹنٹ کلکم رائع و کلکم مسئول عن رعایتہ، یہ ویری امپورٹنٹ ہے۔ باقی 4 حدیثیں جو ہیں دی ہوئی ہیں، من تخطا، اور دوسرا ہے اذا قلت، اور چوتھی ہے خیر الناس من ینفع الناس، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہیں۔ ویسے حدیثیں جو ہیں آپ ایک دفعہ کر لیں تو ساری تیار ہو ہی جاتی ہیں۔ اس کے بعد لانگ کویسچن موضوعاتی مطالعے میں سے جہاد کے معنی، فضائل اور جہاد کی اقسام، اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اولاد کے حقوق و فرائض، اہلی زندگی سے کیا مراد ہے، اہلی زندگی کے مقاصد و اہمیت پر نوٹ، شکر سے کیا مراد ہے قرآن حدیث کی روشنی میں، شکر کی اہمیت، نیز شکر کے طریقے،
طہارت سے کیا مراد ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں طہارت پر نوٹ لکھیں۔ تو یہ آپ لوگوں کا ڈیئر اسٹوڈنٹس اسلامیات لازمی کا گیسٹ تھا، اور پیٹرن بھی بتا دیا ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ دعا گو ہوں کہ آپ لوگ اس سے تیاری کرنے کے بعد پیپر اسی میں سے آئے اور آپ اچھے نمبر حاصل کریں۔ اللہ حافظ۔